اسلام علیکم ویورز فرام اورنج جینز. سمرز نیو ریولز میں کیجوئل شرٹس ایڈ ہوئی ہیں, ون بائی ون دکھاتے ہیں آپ کو. آل آرٹیکلز آر بٹن ڈاؤن, ویزیبل بٹن ڈاؤن. ریڈ ون, دو آرٹیکلز آپ نے دیکھی ہیں پہلے. نیوی بلو, دس از ون آف دا ایکسلنٹ پروڈکٹ. دا لاسٹ ون از فارمل شرٹ ہے اسٹرائپس میں. پروڈکٹ پرچیز کرنے کے لیے آپ اورنج جینز کی ویب سائٹ پہ آ سکتے ہیں یا آپ ہمارے شو روم پہ وزٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو, اللہ حافظ.